बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अली खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू एक ऐसी बिल्डिंग जिसने पिछले 2 दहाइयों से कई लोगों को बेनकाब किया है और वो अब भी बेनकाब करती जा रही है। मामला कुछ यूँ है कि 1-2 रोज़ कबल हमने रिपोर्ट किया था कि इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पर रात गए छापा मारा गया। 800-900 पुलिस एहलकार वहाँ पर घुसे, उन्होंने दरवाज़े तोड़े, लोगों को हिरासा किया। वहाँ पर कुछ फ़ॉरेनर्स भी थे, ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी रिहाइश पज़ीर थे, कुछ मुल्की अफ़राद भी वहाँ पर रह रहे थे और हमने देखा एक चीखो-पुकार थी और कहा गया कि जी अदालती ऑर्डर है। और हालाँकि अभी रिटन ऑर्डर नहीं आया था, लेकिन समझ से बालातर है कि इतनी किस चीज़ की जल्दी थी कि इस अंदाज़ में लोगों को तंग किया गया और अगर आपने खाली करवाना भी था तो क्या ये तरीक़ाकार है? मैं तो समझने से क़ासिर हूँ कि ये क्या रीत चल पड़ी है। ये गुज़िश्ता 2-3 सालों से हम देख रहे हैं, ना कोई वारंट हाथ में होते हैं, ना अदालती ऑर्डर होता है। बस आओ देखा ना तो पुलिस लोगों के घरों में घुसती है, चादर चारदीवारी का तक़द्दुस पामाल किया जाता है और एक जो लिहाज़ था अमूमन हमारे मुआशरे में रखा जाता था ख़वातीन का, वो भी तख्तो-तराश किया जा रहा है और उसको भी मलहूज़े ख़ातिर नहीं रखा जा रहा। और क्या ये मुहज़्ज़ब मुआशरों में होता है कि रात को 1 डेढ़ बजे आप किसी भी बिल्डिंग में घुसें, लोगों को हिरासा करें और कहें जी आप यहाँ से निकलें। और ये कहा गया है कि जी हम ये तफ़रीक ख़त्म कर रहे हैं कि जी अमीरों के साथ भी वैसा सलूक, गरीबों के साथ भी वैसा सलूक। तो मैं इस चीज़ से बिल्कुल मुत्तफ़िक नहीं हूँ। अगर आपने गरीबों के साथ ज़्यादती कर दी है, तो खुदा ना ख़ास्ता अमीरों के साथ भी ज़्यादती करेंगे तो स्कोर लेवल हो गया, ऐसा नहीं है। ना गरीबों के साथ ज़्यादती हो, ना अमीरों के साथ ज़्यादती हो। ये है यकसा इंसाफ़ और इसी के ऊपर कारबंद होना चाहिए। बहरकैफ़ मैं आज के टॉपिक पे आता हूँ। बात करूँगा अफसार आलम साहब की, जिन्होंने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी पर शदीद इल्ज़ामात आयद किए हैं, संगीन नोयत के इल्ज़ामात आयद किए हैं। उनको एक तरह से मनी लॉन्ड्रिंग का मुर्तकिब भी करार दिया है, कहा है कि आपकी बेगम का फ्लैट दुबई लीक्स में आया, आपने एमनेस्टी ली और आपने गुज़िश्ता कुछ दिनों पहले ये ऐलान किया था, ये गुफ्तगू की थी कि अरबों रुपया तकरीबन 100 अरब डॉलर पाकिस्तान से दुबई चला गया। तो आप वो पैसा कैसे लेके आएँगे वापस, जब आप खुद उससे मुस्तफ़ीद हुए हैं, जब आपका अपना पैसा, इल्लीगल पैसा यहाँ से गया बाहर और आपने फ्लैट खरीदा है। फिर उन्होंने कहा है कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने रेंजर्स की जो पावर है, रेंजर्स की जो नफ़री है, वो जो मुतलका हल्के हैं, जो रेंजर्स को कमांड करते हैं, उनके इल्म में लाए बगैर इस्तेमाल किए और जब इनिशियली रेड किया गया रात को 1 बजे वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पर लोगों को वहाँ से बेदखल करने के लिए, तो पहले 20 मिनट में रेंजर्स भी वहाँ पर मौजूद थे और जब उनको खदशा हुआ कि ये रिपोर्ट हो जाएगा, तो उनको वहाँ से इवैक्यूएट किया गया और फिर इस हवाले से वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ को भी एतमाद में नहीं लिया गया। और साथ ही साथ अफसार आलम साहब का ये कहना है कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जिन लोगों का नाम इस्तेमाल करके ये कर रहे हैं, उससे मुल्क की बदनामी हो रही है, उससे जो हमने गुज़िश्ता कुछ अरसे में इज़्ज़त हासिल की बैनुल-अक़वामी फ्रंट पर, वो ख़राब हो रही है। एंड उस वक़्त जब ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और बार का हक़ की हम सालगिरह मनाने जा रहे हैं, तो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पिंडी वालों का नाम इस्तेमाल करके, क्योंकि वो उनसे मंसूब किए जाते हैं और उनको वज़ीर आज़म से ज़्यादा ताकतवर समझा जाता है। उन्होंने एक ऐसी हरकत की है जिससे पाकिस्तान को 4 ममालिक की जानिब से डिमार्शे जारी किया गया है। जी हाँ, 4 ममालिक की तरफ से डिमार्शे जारी किया गया है, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि इस बिल्डिंग के अंदर जो फ्लैट्स हैं, वहाँ पर डिप्लोमैटिक कम्युनिटी भी रिहाइश पज़ीर थी। बताया जा रहा है कि 19 के करीब उस वक़्त जो डिप्लोमैट्स हैं वो वहाँ पर रह रहे थे। रात के जब पुलिस पहुँची है तो बिल्कुल हैरान हो गए कि अब हमने क्या करना है, कैसे इनसे निपटना है। पुलिस ने आके कहा खाली करें और जिस तरह हमारी पुलिस करती है। तो उन्होंने फिर अपनी एम्बेसी से राब्ता किया, उनको कन्वे किया, फिर एम्बेसी से फॉरेन ऑफिस मामला पहुँचा, फॉरेन ऑफिस की जानिब से फिर वज़ीर-ए-आज़म को कन्वे किया गया और फिर मामला ये हुआ कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई है और कहा गया है कि इसको प्रोब करें और तब तक फर्दर इसमें जो सीडीए का ऑपरेशन है उसको रोक दिया गया है। अब लोग सवाल ये भी कर रहे हैं कि जब बरी इमाम में, मुस्लिमाबाद में और सैदपुर विलेज में ये ऑपरेशन जारी था और बिल्कुल बेदर्दी के साथ ऑपरेशन किया जा रहा था, बहुत दर्दनाक मनाज़िर आ रहे थे, ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े बिल्कुल बेघर हो गए थे, उनको कंपेंसेट नहीं किया गया और इस हवाले से
وفاقی وزیر جو ہیں ڈاکٹر طارق فضل چودھری، انہوں نے بھی شہزاد اقبال کے ساتھ پروگرام میں اس بات کو تسلیم کیا کہ جو طریقہ کار استعمال کیا گیا وہ ٹھیک نہیں تھا، چاہے وہ مسلم آباد میں استعمال کیا گیا یا بری امام میں، کیونکہ کئی دہائیوں سے لوگ بری امام میں مقیم ہیں، ان کو اس طرح سے بے دخل کرنا ہے اور ان کو کئی لوگوں کے واجبات سی ڈی اے نے ادا کرنے ہیں، یہ بھی انہوں نے تسلیم کیا، تو آپ نے کمپنسیٹ نہیں کیا۔ تو میرا یہ موقف ہے کہ چاہے وہ سی ڈی اے والے، میرا یہ موقف ہے چاہے بری امام والے ہوں، مسلم آباد والے ہوں یا سید پور ولیج والے ہوں، ان کے ساتھ بھی زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ اور اسی طرح اگر کوئی ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں رہائش پذیر ہے، اس نے اپنی حق حلال کی کمائی سے وہاں پر فلیٹ لیا ہے، اس کی ساتھ ادا کی ہیں اور اس کو پھر اپنے نام کروایا ہے، اس کے خلاف بھی کاروائی نہیں ہونی چاہیے۔ اور اگر اونرز اور سی ڈی اے کے درمیان کوئی مسئلہ ہے اور سی ڈی اے اس کو ایکوائر کرنا چاہ رہا ہے، تو آپ پھر جن لوگوں نے سی ڈی اے کے تھرو یہ فلیٹ خریدے ہیں تو ان کو کمپنسیٹ کیا جائے۔ یہ برابری نہیں ہے، یہ مساوات نہیں ہے کہ غریب کو بھی رگڑا لگے تو پھر امیر کو بھی لگے۔ برابری یہ ہے، انصاف یہ ہے کہ نہ غریب کو رگڑا لگے نہ ہی امیر کو رگڑا لگے۔ یہ آپ نے کون سی دور کی کوڑی لے کے آئے کہ اب ہم نے غریبوں کو ذلیل کیا تو امیروں کو بھی ذلیل کرنا ہے؟ تو یہ اس طرح سے مہذب معاشرے پروان نہیں چڑھتے۔ کتنی ہزیمت ہوئی ہے، کتنی بے عزتی ہوئی ہے، ڈپلومیٹک کمیونٹی اپنے اپنے ایمبیسی سے رابطہ کرنے پر مجبور ہوئی، پھر 4 ممالک نے ڈیمارش جاری کیا اور اسی کو لے کر ابصار عالم صاحب نے وزیر داخلہ محسن نقوی کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور وہ تو بہت آگے تک گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ منی لانڈرنگ کے مرتکب ہے اور ان کی جانب سے ایمنیسٹی لی گئی دبئی لیکس میں، ان کی بیگم کا فلیٹ ہے وہاں پر، اس کا جواب آج تک نہیں آیا۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ آج بھی سندھ کے مختلف ایئرپورٹس پر جہاز لینڈ کرتے ہیں، یہاں سے پیسہ لے کر دبئی جاتے ہیں اور وہاں سے وہ ڈسپرس ہوتا ہے اور پھر بلیک منی کو وائٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن میرا یہاں پر ایک اصولی اختلاف ہے، چاہے وہ ابصار عالم صاحب ہوں، چاہے وہ دیگر صحافی ہو جو اس وقت بہت بول رہے ہیں، ندیم الحق صاحب ہی کیوں نہ ہو جو ایک اکانومسٹ ہیں، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کے وائس چانسلر رہے ہیں، انہوں نے بھی ایک بہت طویل ٹویٹ کیا کہ جی رات کو 1 بجے پولیس اہلکار گھسے ہیں، دروازے توڑے ہیں، ہمیں ہراساں کیا گیا، جو کہ نہیں کیا جانا چاہیے تھا۔ لیکن میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ پچھلے 2-3 سال سے اس کو ایک نیو نارمل بنا دیا گیا ہے، لوگوں کو گھروں میں گھسا جاتا ہے، دروازے توڑے جاتے ہیں، خواتین اور بچوں کا لحاظ نہیں کیا جاتا۔ یہ سوچا ہی نہیں جاتا کہ جب آپ اس طرح کسی کے گھر میں داخل ہوں گے تو وہ بچے پوری زندگی اس ٹراما میں رہیں گے، کب تک وہ اس نفسیاتی جنگ سے لڑتے رہیں گے۔ اس تمام چیز کو بالائے طاق رکھ کر وہاں پر ان کے سامنے ان کے والد صاحب کو اٹھایا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، ڈالوں میں جا کے ڈال کے لے جایا جاتا ہے۔ تو یہ لوگ تب خاموش رہے۔ 26 نومبر ہوا اور کہا گیا کہ جی ریاست نے اپنی رٹ قائم کرنی ہوتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہوا، بالکل آنکھیں اسے کہتے ہیں نا بند کر لی گئی، اسکرینوں کے ڈبے اس طرح سے نہیں گھومے، خاموشی سادھی گئی۔ پھر مرید کے پر بھی اس طرح سے یہ سارے صحافی ہمیں ایکٹیو نظر نہیں آئے اور محسن نقوی صاحب کی جو بھی اقدامات تھے ان کو جسٹیفائی کیا گیا۔ لیکن اب جب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس چیز پر ہاتھ ڈالا گیا جس سے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے یہ صحافی یا یہ سو کالڈ ایلیٹ مافیا یا ایلیٹ کیپچر جو ہے وابستہ تھا، تو یہ بہت زیادہ چیخو پکار کر رہے ہیں، آہو بکا کر رہے ہیں۔ اگین میں پھر ہی کہوں گا کہ اگر ابصار صاحب نے یہ حق حلال کی کمائی سے لیا ہے تو ان کا رائٹ ہے کہ ان کو کمپنسیٹ کیا جائے، ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن میں یہ توقع کرتا تھا اور کرتا ہوں کہ ابصار صاحب کی جانب سے جو ظلم اور جو بربریت لوگوں کے ساتھ برتی گئی پچھلے 2-3 سال میں، اس پر بھی اسی طرح آواز بلند کرنی چاہیے تھی محسن نقوی صاحب کے خلاف یا جو بھی کرتا دھرتا ہے ان کے خلاف جو ان کریک ڈاؤن میں، ان آپریشن میں ملوث ہے۔ تو اب فیس آن ہے، ابصار عالم صاحب کو نون لیگ کے بہت قریب سمجھا جاتا ہے اور وزیر داخلہ محسن نقوی وزیر اعظم کے پاس بھی پہنچے، ان سے گفتگو بھی کی اور ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم سے کو لاعلم رکھتے ہوئے یہ آپریشن کیا گیا، اور جب وزیر اعظم نے کمیٹی بنائی ہے تو اس سے وزیر داخلہ محسن نقوی بھی اتنے خوش نہیں ہیں۔ سو فیس آن ہے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے آگے ہیں، دیکھتے ہیں کون سا گروپ جیتا ہے۔ الٹیمیٹلی امکان یہی ہے کیونکہ محسن نقوی صاحب بہت طاقتور ہیں، با اختیار ہیں، وہ جیت جائے گا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اب ابصار صاحب نے جو بات کی آخر میں کہ میں یعنی کہ ابصار صاحب، کاشف عباسی اور طلعت حسین جب سی این این میں تھے، کام کر رہے تھے بطور رپورٹر، تو محسن نقوی صاحب کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ سی این این کا جو سٹاف ہے اس کی گاڑیوں کو
مینیج کرتے تھے آنا جانا کے لیے، کسی کو گیسٹ پہ بھیجنا ہے تو کون سی گاڑی دینی ہے، اگر کوئی گیسٹ آ گیا ہے تو اس کو ڈراپ دینی ہے تو کس گاڑی پہ دینی، تو ایک طرح سے تضحیک بھی کی. انہوں نے کہا آپ کو آپ کی ترقی مبارک ہو، لیکن آپ فرعون نہ بنے. ان کو انہوں نے جنرل فیض حمید کے ساتھ تشبیہ دی کہ وہ بھی اسی طرح ریڈ کر رہے تھے ٹاپ سٹی میں، اور ان کے بھی اسی طرح کے کرپشن کیسز سامنے آئے تھے. ان کو بھی بہت زیادہ گھمنڈ تھا اپنی طاقت پر، تو انہوں نے کہا کہ آپ طاقت پر گھمنڈ نہ کریں. اگین میں یہ کہوں گا کہ جب سارا کچھ ہو رہا تھا پچھلے 3 سال سے، کتنے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، کتنے لوگوں کو مارا پیٹا گیا، ربر بلٹ چلائی گئیں، آنسو گیس کے شیل چلائے گئے، لیکن بالکل خاموشی سادے رکھی گئی، اور اس کو کہا گیا کہ جی ریاست نے اپنی ریٹ تو قائم کرنی ہوتی ہے، جو کہ قائم کرنی بھی چاہیے، لیکن میرے خیال میں ایک لحاظ رکھنا چاہیے، تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کو سپیس دینی چاہیے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم ہونی چاہیے، اور جب تک ہم واپس اس نہج پہ نہیں پہنچتے جہاں پر تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ہو، عورتوں کا بچوں کا احترام کیا جائے، تب تک ملک ترقی نہیں کر سکتا. بہرکیف ابصار عالم صاحب حملہ آور ہوئے ہیں محسن نقوی پر. اب یہ کسی کی منشا کے تحت ہوئے ہیں، ان کو بہت زیادہ قریب سمجھا جاتا ہے نواز شریف صاحب کے، ان کی آشرواد سے ہوئے ہیں، یہ دیکھنا باقی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے. اس ایشو کو بنیاد بنا کر بہت زیادہ سکور سیٹل کیا جا رہا ہے، اور بہت سارے معاملات کو سیٹل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. امید کرتے ہیں یہ ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. محمد علی خان کو اس امید کے ساتھ کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.